अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं ज़मीर हैदर और आप देख रहे हैं प्रोग्राम पब्लिक पल्स। नाज़रीन, अब कुछ दिन हो गए हैं कि आए रोज कोई ना कोई वीडियो आती है या फिर कोई ऑडियो आती है या फिर स्टेटमेंट ऑन ओथ आता है और उसके बाद हमें पता लगता है कि इन तमाम चीजों के पीछे निशाना सिर्फ एक इदारे को बनाया जा रहा है और वो है हमारी अदलिया। अदलिया को आप आज मुतनाज़े बनाकर कौन फायदा उठाना चाह रहा है, इसके मुतालिक कोई ज्यादा कहने की जरूरत तो नहीं है, लेकिन बहुत सारी चीजें अब खुद बता रही हैं कि इसके पीछे कौन है और कौन ये फायदा उठा रहा है। अगर आपको एक याद हो एक ऑनरेबल जज साहब के रिमार्क्स जिसमें उन्होंने एक माफिया का जिक्र किया था, जिसको उन्होंने कहा था कि ये एक सिसिलियन माफिया है, यहां पे गॉड फादर बन के बैठे हुए हैं। तो ये इसी तरह के लोग होते हैं जो अपने मुल्क में नहीं लेकिन कहीं दूर से कुछ चीजें ऑपरेट करवाते हैं, बनवाते हैं और उनको ऑथेंटिकेट भी करवाते हैं ऐसे इदारों से जिनके मुतल्लिक अभी हमें सर्टिफिकेशन मौजूद नहीं है कि क्या ये ऑडियो वीडियो की सर्टिफिकेशन जो करवाई है, क्या ये एक जो इदारा है ये एक सर्टिफाइड इदारा है और इसकी पेमेंट कौन कर रहा है, कहां से कर रहा है। एक सहाफी का नाम तो आ जाता है कि जी उसने बड़ा दलेराना काम किया, लेकिन बाद में फिर वो चीजें भी सामने आ जाती हैं। लेकिन पहले देखना यह है कि इस तमाम कार्रवाई के पीछे कौन चाहता है कि हमारी अदलिया आज की, जिसके सामने बहुत सारे बड़े बड़े केसेस हैं और कहने वाले ये भी कह रहे हैं कि इसी सिसिलियन माफिया और गॉड फादर्स के केस मौजूद हैं और इसी वजह से ये इस किस्म की चीजें लीक करवा रहे हैं और जानबूझकर। अगर आपको याद हो, मरियम नवाज साहिबा ने इस्लामाबाद हाई कोर्ट के बाहर खड़े होकर कहा था कि बहुत सारी ऐसी मैं चीजें लेकर आ रही हूं जिससे पूरे इस केस की नौयत बदल जाएगी। और हमें अब यही नजर आ रहा है कि इतनी डेस्परेशन के एक स्टेटमेंट ऑफ ओथ भी आ गया और उसमें एक ब्लैटेंट गलती कि वो जज साहब जिनका जिक्र किया गया वो उस वक्त पाकिस्तान में शायद मौजूद नहीं थे और वरना वो उस बेंच पर तो थे ही नहीं। और वो भी ऑनरेबल चीफ जस्टिस साकिब निसार साहब के ऊपर जो है इल्जाम लगाया गया। अब ऑडियो लीक हो गई और उसमें भी यही कहा जा रहा है, जिसको ऑनरेबल रिटायर्ड जस्टिस साहब ने, साकिब निसार साहब ने कहा है कि ये मैं मुकम्मल तौर पर मुस्तरद करता हूं। और अब इसका ऑडियो फोरेंसिक जो हो रहा है उसमें यह भी पता चल रहा है कि ये क्लिप्स उठाकर मुख्तलिफ जगह पर जहां पर खिताब फरमाते रहे हैं उस वक्त के चीफ जस्टिस साहब, ऑनरेबल रिटायर्ड चीफ जस्टिस साकिब निसार साहब, वहां से ये क्लिप्स उठाकर जोड़कर जो है एक बाकायदा ऑडियो बनाई गई है। और अब ये बहुत आसान सी एक ऐप भी मौजूद है जो कि कोई भी बना सकता है। सवालात बहुत सारे हैं इस पर। फिर मरियम नवाज साहिबा की भी एक ऑडियो लीक हो गई जिसमें वो एक कुछ निजी चैनल्स के हवाले से बात कर रही हैं कि इनको इश्तिहारात बंद कर दिए जाएं, ना दिए जाएं। और इन्हीं के वालिद साहब कल ह्यूमन राइट्स, फ्रीडम ऑफ स्पीच के एक फंक्शन पर जो है वो आसमा जहांगीर साहिबा जो उनकी फाउंडेशन है उस हवाले से एक फंक्शन था, वहां पे उन्होंने तकरीर भी फरमा दी और यही कहा कि आजादी राय जो है उसके ऊपर कदगन नहीं लगनी चाहिए। लेकिन अब जब मरियम नवाज साहिबा की ऑडियो हमारे सामने आती है तो पता यह चलता है कि ये तो खुद मुख्तलिफ चैनल्स और उनके एंकर्स उनके ऊपर केसेस करते रहे हैं, उनको पैमरा में ख्वार किया गया और उनके इश्तिहारात भी बंद किए गए। अब इश्तिहारात जो बंद करना है वो यकीनन इसी जुमरे में आता है कि आप आजादी राय के ऊपर कदगन लगा रहे हैं। बहुत सारी चीजें हैं, इस पर डिस्कस करेंगे कि आखिर मामला ये ऐसे क्यों चल रहे हैं और किस तरफ लेकर जाने की कोशिश की जा रही है। आज वजीर आजम ने भी अपने जो तर्जुमानों के इजलास में उन्होंने भी बात की और उन्होंने कहा इससे घबराने की बात नहीं है, आपको सिर्फ और सिर्फ इस सिसिलियन माफिया और गॉड फादर का जो हिस्ट्री है वो आप देख लें, जिसमें यकीनन जस्टिस कयूम साहब का जिक्र आता है, जहां पे उनको सैफुर रहमान, जिनको उस वक्त एहतसाबुर रहमान का लकब मिला था, वो बात करते हैं और किसको सजाएं दिलवाते हैं। उसके बाद ऑनरेबल शहबाज शरीफ साहब भी उनको फोन कर रहे हैं चीफ जस्टिस साहब को, जस्टिस कयूम साहब को, और उनको कह रहे हैं कि इंज नहीं इंज होना है तो मैं भाई साहब नू दस देवा। तो वो सारी चीजें जो है इमरान खान साहब ने कहा कि तो ये तो इनका एक पुराना वतीरा है, जब ताकत में हो तो ऊपर चढ़ जाओ
اور جب ان کو ہٹا دیا جائے تو پھر آپ دیکھ لیں جو کچھ آج ہم سامنے ہو رہا ہے. پہلے ووٹ کو عزت دو, خلائی مخلوق اور پتہ نہیں کیا کیا. ان تمام معاملات پر بات کرنے کے لیے میرے ساتھ اسلام آباد اسٹوڈیو میں موجود راجہ عامر عباس صاحب, سینئر قانون دان ہیں, ماہر قانون ہیں. بہت بہت شکریہ راجہ عامر عباس صاحب آپ کے وقت کا. مجھے عبد القادر مندوخیل صاحب, سینئر رہنما پاکستان پیپلز پارٹی, ابھی حال ہی میں کچھ عرصہ پہلے فیصل وارڈا صاحب کو ہرا کر MNA بنے ہیں. بہت بہت شکریہ قادر خان مندوخیل صاحب آپ کا بھی. اور علی گوہر بلوچ صاحب, رکن قومی اسمبلی, سینئر رہنما پاکستان مسلم لیگ نون, وہ بھی ہمیں ابھی جوائن کریں گے. میں ذرا چاہوں گا آپ کی اجازت سے کہ اگر ٹکا خان ثانی سے ہم اپڈیٹ لے لیں, ہمارے اسپیشل کورسپونڈنٹ ہیں, کہ آج پرائم منسٹر نے, چلیں میں راجہ صاحب کی طرف آیا ہوں. راجہ صاحب, یہ کہانی ہے, کیا یہ معاملات کدھر جا رہے ہیں, کون لے کے جانا چاہ رہا ہے, کیا یہ صحیح ہے پرائم منسٹر کی آبزرویشن کہ آپ کو گھبرانا نہیں چاہیے, یہ تو ایک ان کا پرانا وتیرہ ہے جو کچھ بھی اگر یہ کروا رہے ہیں؟ دیکھیے, پرائم منسٹر کی آبزرویشن پہ تو میں اب کیا بات کروں. وہ آبزرویشن ان کو اس وقت بھی دیکھنی چاہیے تھی کہ جب یہاں سے میاں نواز شریف صاحب جو کہ ایک کانوکٹ ہیں, جو کہ پاکستان کی ہسٹری میں آج تک نہیں ہوا, انہیں بیرون ملک جانے دیا گیا, جس سے میں ٹوٹلی یہ سمجھتا ہوں کہ اس ملک کی جو جورسپروڈنس ہے یا اس ملک کے ایون جو سپریم کورٹ کے فیصلے ہیں, اور ججز نے ایک ٹائم پہ سپریم کورٹ میں کہا بھی تھا کہ یہ اگر فورن جورسڈکشن میں چلے جائیں گے جہاں ہماری جورسڈکشن نہیں ہوگی تو انہیں کون لائے گا. اور اب وہی بات ہے کہ اب ان کو لایا بھی نہیں جا رہا, اور نہایت افسوس کی بات ہے کہ وہ ایک ایسی کانفرنس سے ایک مفروض شخص, ایک ایسا شخص کہ جس کو پروکلیمڈ آفینڈر ڈکلیئر کیا گیا ہے, ایک ایسا شخص جس کو اسلام آباد کی ہائی کورٹ نے کہا ہے کہ یہ جہاں بھی انہیں لائیں یہ مفرور ہے, اور اسی اسلام آباد ہائی کورٹ کے چیف جسٹس بھی وہاں پہ موجود ہوتے ہیں, پاکستان کے چیف جسٹس بھی موجود ہوتے ہیں, دیگر ججز بھی ہوتے ہیں, اینڈ آن ٹاپ جو لیگل فرٹرنیٹی ہے اس کے سینئر لائرز اور بار ایسوسیشن بھی ہوتی ہے. اینڈ انفارچونیٹ پارٹ از, آئرونک پارٹ از کہ اسی مفروض شخص کو بلا لیا جاتا ہے کہ وہ خطاب کرے ایک ایسی میٹنگ, ایک ایسی کانفرنس سے جہاں پہ بات ہو رہی ہے کہ جی کیا ہیومن رائٹس کی بات ہو رہی ہے, اور جب وہ آتے ہیں تو وہ کہتے ہیں کہ جی رول آف لا کی بات کرتے ہیں میاں صاحب, اور کہتے ہیں کہ رول آف لا ہونا چاہیے, آئین کی پاسداری, قانون کی پاسداری, اور ایک ایسا شخص جو آزادی اظہار رائے بھی, آزادی اظہار رائے بھی, اور ایک ایسا شخص یہ بھاشن دے رہا ہے کہ جو کہ خود کنوکٹ ہے, جو کہ خود بھاگا ہوا ہے, اور آن ٹاپ آف اٹ وہ یہ کہتے ہیں کہ جی پاکستان کے اوپر جو آپ کے ملک پہ سینکشنز لگ رہی ہیں یہی چیزیں ہیں کہ جن کو اگنور کیا جا رہا ہے, اور بیرون ممالک سے آپ کو سینکشنز لگ رہی ہیں, لیکن غالباً وہ ایک چیز بھول گئے کہنا کہ جو سب سے مین کاز ہے سینکشنز لگنے کی وہ پاکستان سے منی لانڈرنگ کی بات کرتی ہے فیٹف کہتی ہے آپ کی عدالتوں نے کیا کیا, اور انہی عدالتوں میں آپ کو پتہ ہے کہ یہاں پہ فورن ڈگنیٹیز بھی بیٹھے ہوئے تھے, کافی آرگنائزیشنز بھی تھیں. تو پاکستان کو جو وہ بات کرتے ہیں کہ جی رول آف لا میں نیچے سے چوتھے نمبر پہ آیا, اس سے پہلے ایک تقریر ہوئی تھی علی احمد کرد کی, تو وہاں پہ وہ بھول جاتے ہیں کہ تیسرے سے چوتھے نمبر پہ آنے کی دو مین وجوہات یہی ہیں, ایک تو منی لانڈرنگ کا پاکستان سے ہونا, اور نمبر 2 کہ جناب یہاں پہ رول آف لا کا مقصد ہوتا ہے, ایک سیکنڈ لیجیے, رول آف لا ہوتا ہے کہ ایک جیسا قانون ہر کسی کے لیے, لیکن اس ملک میں رول آف لا کی دھجیاں تب بکھیری جاتی ہیں کہ ایک کنوکٹ کو اس عدالتی کانفرنس میں بولنے کا موقع دیا جاتا ہے. بالکل, ٹکا خان ثانی ہمارے ساتھ موجود ہیں. ہم چاہیں گے کہ جاننے کی کوشش, وزیر اعظم نے اس تمام صورتحال جو یہ ہو رہی ہے اس وقت اعلیٰ عدلیہ کے کو نشانے پہ رکھا ہوا ہے, اس حوالے سے انہوں نے اپنے آج کے اہم اجلاس میں کیا کہا. جی ٹکا کچھ بتائیں گے کہ کیا انسائٹ خبر کیا ہے جو ترجمانوں کے اجلاس میں انہوں نے پرائم منسٹر نے کی؟ جی بالکل ضمیر حیدر صاحب, آج وزیر اعظم عمران خان نے ترجمانوں کا ہفتہ وار جو اجلاس ہوتا ہے وہ بھی بلا رکھا تھا, اور خاص طور پہ آج کی اہمیت آڈیو لیک کے حوالے سے اور زیادہ اہمیت اختیار کر گئی. ویسے تو IMF اور کے ساتھ جو مذاکرات ہیں, اس کے ساتھ ساتھ مہنگائی کے حوالے سے جو چیزیں سامنے آ رہی ہیں اور حکومتی اقدامات اٹھائے جا رہے ہیں, آج اس پہ بات کرنی تھی, لیکن اچانک جب رات کو یہ معاملہ سامنے آیا تو آج وزیر اعظم نے اس کے اوپر بھی بات کی. فواد چودھری نے مجموعی طور پر عدالتوں میں جو کیسز ہیں جو التوا کا شکار ہوئے اس پر بریفنگ دی, جس پر وزیر اعظم عمران خان کے سامنے
اس کا تذکرہ بھی آیا, جو سابق چیف جسٹس ثاقب نثار کی آڈیو لیک کا معاملہ ہے. وزیر اعظم نے اس میں واضح کیا کہ آپ صرف نون لیگ کی تاریخ کو یاد رکھیں. تمام اپنے ترجمانوں کو یہ کہا کہ آپ نون لیگ کی تاریخ کو یاد رکھیں. یہ مسلم لیگ نون کا حوالہ دیتے انہوں نے کہا کہ یہ وہی ہیں جنہوں نے جسٹس قیوم سے مرضی کے فیصلے کروائے, اور اس وقت وہ جو سکینڈل سامنے آیا تھا اس کے شاہد آج بھی موجود ہیں. وزیر اعظم نے ایک تو وہ ریفرنس دیا. اس کے بعد وزیر اعظم نے خاص طور پہ سیاسی جماعت کا ماضی سامنے رکھتے ہوئے وزیر اعظم نے کہا کہ یہ ایک مافیا ہے جو ذاتی مفاد میں اداروں اور شخصیات کو متنازع بناتا ہے. وزیر اعظم نے آج یہ بڑی بات کی اپنے ترجمانوں کے اجلاس میں, اور ساتھ ہی فواد چودھری جو وفاقی وزیر اطلاعات و نشریات ہیں, انہوں نے مریم نواز کے حوالے سے کہا کہ 16 مرتبہ عدالتوں سے التوا لے چکی ہیں. بالکل وہ چیزیں یقیناً فواد چودھری صاحب نے ہمیں بتائیں بھی, لیکن یہ ایک بڑی اہم بات آپ نے ہمیں بتائی کہ وزیر اعظم نے یہ کہا کہ یہ جب بھی یہ خصوصاً یہ جو ایک پارٹی ہے یہ جب بھی پریشانی میں ہوتی ہے تو اداروں کو اور شخصیات کو نشانہ بناتی ہے. بہت بہت شکریہ ٹکا خان ثانی آپ کے وقت کا. میں جانا چاہوں گا قادر خان مندوخیل صاحب کی طرف. قادر خان مندوخیل صاحب, ساری صورتحال آپ کے سامنے ہے. آپ کی جماعت کو بھی ہم جانتے ہیں, بہت عرصے سے دیکھ رہے ہیں. اس قسم کی کبھی ہمیں کچھ اس قسم کی کوئی شنید ہوئی نہیں. اگر مائی پینلسٹ مائی وڈ کنفرم کہ کیا پیپلز پارٹی کی طرف سے بھی کبھی اس قسم کی کوئی چیزیں سامنے آئیں. اب آپ کیسے دیکھتے ہیں کہ ایک آزاد عدلیہ کو نشانہ بنایا جا رہا ہے, چاہے ان کے وہ پاسٹ کی چیزیں ہوں, اور اس کو کہا یہ جا رہا ہے کہ اس کو سامنے رکھتے ہوئے اب یہ تمام جو معاملات جو کیس اس وقت اس خاص خاندان کے اوپر چل رہے ہیں وہ ختم ہو جاتے ہیں, اور یہ ثابت ہو جاتا ہے کہ اس میں ذاتی جو ہے وہ معاملات انوالو تھے. کیا کہتے ہیں عبد القادر مندوخیل صاحب؟ آزاد وکیل میں کیسے آزاد تسلیم کروں اس عدلیہ کا جو میرے قائد شہید ذوالفقار علی بھٹو کو ایک جھوٹے مقدمے میں فارم سے الگ کر دیا ہے, اور آصف علی زرداری کا صدارتی ریفرنس آج تک سپریم کورٹ کی الماریوں میں محفوظ ہے. میں کیسے آزاد عدلیہ کہوں؟ میری بیوی شہید کا قاتل آج تک پکڑے نہیں گئے, اگر پکڑے بھی گئے کچھ تو ان کی ضمانتیں ہو گئی. میں کیسے آزاد عدلیہ کو اس ملک میں یہ ماننے کو, جب ثاقب نثار کے سامنے میں نے, جب یہ چیف جسٹس تھے, میں نے ان کے سامنے کھربوں روپے کی کرپشن کا گوادر کا کیس رکھا, جی آئی ٹی منتخب ہو گئی, جی آئی ٹی بن گئی, رپورٹ آ گیا, کھربوں کا کرپشن آ گیا اس جی آئی ٹی رپورٹ میں, اور یو فائل پھینک دیا کہ ڈسمس. تو جناب اعلیٰ جیسے بیج بو گے ایسے آپ کو ہوگا. اور میں دوبارہ کہوں گا, آج دنیا میں ہماری جوڈیشری 128 نمبر پر ہے, اور جب میں نے قومی اسمبلی میں بل پیش کی ہے کہ ایک چپڑاسی کی پوسٹ کے لیے تو انٹرویو ہوتے ہیں, ٹیسٹ ہوتا ہے, اور ایک ہائی کورٹ اور سپریم کورٹ اور شریعت کورٹ کے ججز ڈائریکٹ لیے جاتے ہیں, جس کی پی ٹی آئی نے شدید مخالفت کی میرے اس بل کی, اور بڑی مشکل سے وہ تحریک پاس ہو گئی ہے. بل ابھی پاس نہیں ہوا ہے, لا اینڈ جسٹس کمیٹی میں پڑا ہوا ہے سارا. اور پھر میں کیسے یہ بات کروں جب عمران نیازی جو آج بھاشن دے رہے ہیں اور ترجمانوں کی فوج سے, جب انہوں نے سپریم کورٹ کے اوپر کپڑے لٹکا ہے اور پھر پی ٹی آئی پہ حملہ کیے اور پولیس افسر کو تپڑ مارا, اور پھر 1.5 سال تک جو نا وہ رپوسٹ اور اشتہاری رہا, یہ کس چیز کی بھاشن دے رہے ہیں؟ اگر ہم نے سامنے کیے ہے, اگر پیپلز پارٹی نے عدالتوں کو عزت کی ہے, اس کے باوجود کہ سابق چیف جسٹس نسیم حسن شاہ نے اپنی کتاب میں لکھا کہ مجھ سے یہ فیصلہ غلط کرایا گیا, اس کے باوجود صدارتی ریفرنس آصف علی زرداری کا آج بھی پینڈنگ میں ہے. تو میں آپ کو ایک یاد دلا دوں, جب چرچل کے سامنے صحافی آ گئے تھے اور ان کو یہ بتایا کہ کیا کہتے ہیں جرمنی کا ہٹلر جو ہے نا وہ کل صبح ناشتہ لندن میں کرے گا, تو انہوں نے یہ کہا, چرچل نے یہ بتاؤ ہماری عدلیہ آزاد ہے, لوگوں کو انصاف مل رہا ہے. تو انہیں پوچھا, جناب ہم آپ سے سوال کر رہے ہیں کہ بارڈر کا کیا صورتحال ہے, صبح اور ناشتہ کرنے آ رہے ہیں. تو 3 مرتبہ جب جواب اس کو ملا کہ لوگوں کو انصاف مل رہا ہے, تو چرچل نے کہا کہ جس قوم کو انصاف مل رہا ہو اس کو کوئی شکست نہیں دے سکتے. آج بحیثیت سپریم کورٹ کا وکیل میں نہیں دفاع کروں گا ہمارے عدلیہ کا, اس وجہ سے یہ ساری چیزیں ہم نے اپنے آنکھوں کے سامنے دیکھے اور ہر چیز میں دیکھے, ہر بینچ میں دیکھا. تھوڑا سا منہ کھولو تو انہیں عدالت کا نوٹس مل جاتا ہے. تو دوسری بات,
जस्टिस कयूम की आपने बात की है, जस्टिस कयूम का ऑडियो सामने आ गया था, जस्टिस कयूम का ऑडियो सामने आ गया था, उसके बाद क्या हुआ, क्या किया? जब पता चला कि पीपल्स पार्टी के लोगों को सजाएं दिलाने के लिए बकायदा हुक्म दिया गया। बिल्कुल मैं इस पर स्पेसिफिकली अब्दुल कादिर मंदोखिल साहब स्पेसिफिकली यकीनन आपसे बात करना चाहूंगा। मैं थोड़ा सा जरा अली गौहर बलोच साहब की इनपुट लेना चाहता हूं इस पर। अली गौहर बलोच साहब, यकीनन चीजें अगर सामने आती हैं तो उसका फोरेंसिक भी होता है। पहले एक वीडियो आई और उसके बाद जो है एक पूरी एक नैरेटिव बिल्ड किया गया पीएमएलएन की जानिब से। वो वीडियो आज तक किसी अदालत में पेश नहीं की गई बतौर सबूत। दूसरा, फिर उसके बाद जो है अब एक स्टेटमेंट ऑफ ओथ आ जाता है और उसको भी अभी तक बतौर सबूत नहीं पेश किया गया। फिर अब आज कल एक और ऑडियो आ जाती है जिसके ऊपर बहुत से सवालात हैं। पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून ये बाकायदा एक ऑर्गेनाइज तरीके से ये सारी चीजें कर तो रही है, लेकिन जब इनको बाकायदा तौर पर अदालत में लेके जाना होता है तो वो हमें नजर नहीं आता। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखें, वो एक पहली बात तो ये है कि वो एक जज साहब ने जो है वो अपना एक बयान दिया है और उसका उन्होंने मतलब है कि वो बाकायदा तौर पर रिटन है और उस पर वो स्टैंड करते हैं। और आज आप देख लें कि उन जज साहब का तो ट्रायल किया जा रहा है, लेकिन साथ ही साथ जिनके बारे में किया गया है उनको तलब नहीं किया गया। दूसरी बात यह है कि आपने देखा कि जस्टिस नसीम हसन शाह साहब हमारे चीफ जस्टिस सुप्रीम कोर्ट रहे हैं, उनका आपने इंटरव्यू देखा, पूरी कौम ने देखा कि उन्होंने उसमें क्या कहा। फिर आपने देखा कि जिस जज ने मियां नवाज शरीफ साहब को सजा दी और उसके बाद जो उनकी वीडियोज आई तो उस बेस के ऊपर उनको तो नौकरी से फारिग किया गया, लेकिन आज तक उनके फैसले जो हैं वो उसी तरह से स्टैंड करते हैं और वो सजाएं करती हैं जो कि झूठे मुकदमात में दी गई थी। फिर अभी जो वीडियो आई है, आपको पता है कि वो दुनिया का एक मुस्तनद इदारा है जहां से वो फोरेंसिक होकर आई है और उसके ऊपर भी बिल्कुल सुप्रीम कोर्ट को एक्शन लेना चाहिए और देखना चाहिए। जहां तक हमारी पार्टी का ताल्लुक है या हमारी लीडरशिप के खिलाफ झूठे केसेस हैं, वो हम तो अपने वकला से मुशावरत के बाद यकीनी तौर पर उन वीडियोस को लाएंगे अदालती प्लेटफॉर्म पर भी। इतने बड़े शवाहिद हैं ये, बिल्कुल अली गौहर बलोच साहब, इतने बड़े ये शवाहिद हैं जो कि बिल्कुल आपके हक में जाते हैं, तो आप लोग इनको क्यों नहीं लेकर जाते अदालत में? आप ये क्यों एक्सपेक्ट करते हैं कि जी अदालत खुद नोटिस ले? आप लेके जाएं कि जी ये देखें, ये वाज़े तौर पर मरियम साहिबा कहें कि मेरे वालिद का नाम लिया गया, मेरा नाम लिया गया और हमें जानबूझकर सजा दिलवाई गई है, तो ये तो आपके हक में। अभी तो अपील वाले केस जो हैं वो ट्रायल में हैं और वकला से मुशावरत के बाद ये इंशाअल्लाह ताला अदालतों में आ जाएंगे, ये मतलब सबूत के तौर पर ये चीजें। लेकिन बात करने का मकसद ये है कि जिस तरह से आपने देखा कि जस्टिस वकार सेठ साहब ने भी, मरहूम ने भी एक फैसला दिया और फिर जिस तरह से उसने इत्तेफाक ये हुआ कि उनकी भी मौत हो गई। फिर आपने देखा कि जिन जज साहब ने मियां नवाज शरीफ साहब को सजा सुनाई, ऐसा इत्तेफाक हुआ कि वो भी कोरोना की वजह से फौत हो गए। आपने देखा कि यहाँ पर सहाफियों को फायर मार दिए जाते हैं और जिन अभी तर्जमानों का आप जिक्र कर रहे थे, ये वही तर्जमान है ना सरकारी, जो कि लाइन में खड़े होकर इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान को गालियां देते रहे। और पिछले दिनों पर में इन्होंने हाई कोर्ट लाहौर के खिलाफ एक कैंपेन लॉन्च किए रखी और जिस अदालत से भी 2-2 साल के बाद भी झूठे मुकदमात में हमारी लीडरशिप की कोई बेल हो जाती थी किसी अदालत से, तो उन अदालतों के खिलाफ भी आपने देखा कि मीडिया ट्रायल किया जाता था। तो बात करने का मकसद ये है कि ये जो सिलसिला है, अब ये आहिस्ता आहिस्ता पूरा निजाम एक्सपोज हो रहा है। अब ये पता चल रहा है कि किस तरह से कठपुतली हुकूमतें बनाई जाती हैं। बिल्कुल, मेरी गुजारिश सुने ना, मेरी गुजारिश सुने। मुझे ब्रेक का कहा जा रहा है अली गौहर साहब, मैं ब्रेक के बाद भी आऊंगा, आप हमारे साथ ही रहेंगे। नाज़रीन, अभी वक्त हुआ एक ब्रेक का, हमारे लिए इस पर मजीद भी गुफ्तगू जारी है।
वेलकम बैक नाज़रीन। नाज़रीन, जिक्र चल रहा है स्टेटमेंट ऑन ओथ का, ऑडियोज का, वीडियोस का, जो कि इस वक्त सिर्फ और सिर्फ हमारे आला अदलिया को निशाना बनाए हुए है। इसी हवाले से अहमद हसन राना, जो कि साहबजादे हैं राना शमीम साहब के, उन्होंने हमारे दोस्त काशिफ अब्बासी साहब के प्रोग्राम में क्या बताया कि किसके साथ उनके वालिद साहब की एफिलिएशन है और क्यों है, ये जरा सुन लीजिए। आपने कहा वो सदर पाकिस्तान बन सकते हैं। जी बिल्कुल बन सकते हैं, क्यों नहीं है। वो चीफ जस्टिस तो रह चुके हैं, चीफ जस्टिस सेकंड पोजीशन है, तो उनके पास बना पूरा सकता रिकॉर्ड है। क्यों नहीं बना सकती? पीएमएल नून के वो एक रुकन रहे हैं एक जमाने में, पीएमएल नून ने बना सकती, क्यों नहीं बना सकती? कोई रोक सकता है? राजा साहब, राना शमीम साहब का स्टेटमेंट ऑन ओथ और उनके बेटे का स्टेटमेंट। देखिए, पीएमएल नून पहले भी एक एक्स चीफ जस्टिस को सदर ममलकत बनाया था गालिबन, और काफ़ी खिदमात थी उनकी, और फिर एक और चीफ जस्टिस को बनाने का वादा भी किया था। जी जी, इफ्तिखार चौधरी साहब को, और फिर गौस अली शाह साहब शायद उनसे भी था। तो अब शमीम साहब के बेटे कह रहे हैं कि बना सकते हैं, तो ऑब्वियसली बना सकते होंगे, क्यों नहीं बना सकते। तो अब बात यह है कि मैं भी उनको ज़ाती तौर पे जानता हूँ, शमीम साहब को, और उनका बिल्कुल नून लीग से ताल्लुक रहा है, इसमें कोई दो राय नहीं। स्टेटमेंट ऑन ओथ आपने वो पढ़ी है? जी पढ़ी है। उसके उस तनाजुर में आप मुझे बताएं कि ये बयान और वो स्टेटमेंट क्या जाहिर करती है? देखिए, और उसके बाद कि उनका ट्रैवल करना यूएस से लंदन, क्या हमारे मुल्क में नोटरी पब्लिक्स नहीं हैं, फिर 3 साल तक या 2.5 साल तक विदहोल्ड करना इस इंफॉर्मेशन को, फिर उसकी टाइमिंग्स, फिर उसमें एक ऐसे जज साहब का नाम ले लिया उन्होंने कि जो कि इस वक्त मरीम बीबी का केस चला रहे हैं। तो ये वो तमाम फैक्टर्स हैं कि जिसको अब चूंकि इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने इसका नोटिस ले लिया है, गालिबन उन्हें भी कॉन्टेम्प्ट का नोटिस दिया है, तो इफ़ ही फेल्स टू प्रूव ऑल दिस, तो आई थिंक इट्स हाई टाइम कि फिर इस्लामाबाद हाई कोर्ट को इसका ये नहीं देखना चाहिए। कहने में ये आ रहा है कि ये स्टेटमेंट ऑफ ओथ जो है, ये मियां नवाज शरीफ साहब का जो स्टे ओवर स्टे हो रहा है इलीगल, उसको मतलब कोई लीगल कराने के लिए ये जरूरी थी। देखिए, जो भी हो, ये भी एक विक्टिम कार्ड के विक्टिमाइजेशन हुए हैं, इसलिए वो वहां पे लंदन में बैठे हुए हैं, इसलिए वो वापस नहीं आ रहे। नहीं, अब बात यह है कि उसमें अगर वो वापस नहीं आ रहे तो फिर तो और भी बहुत से वीडियोस थे। अब अगर वहाँ पे ये स्टेटमेंट उनका चला जाता है और उसके बाद यहाँ से अदालत उनको बुलाती है और यहाँ से ये भी कागज़ चला जाता है कि इस शख्स को, राना साहब को कॉन्टेम्प्ट का नोटिस भी चला गया है, और कल को अगर वो फेल हो जाते हैं ये साबित करने में जो कुछ उन्होंने फरमाया है उस एफिडेविट में, तो फिर यहाँ से अगर कोई फैसला उनके खिलाफ आता है तो वो तो उस केस को मजबूत करने की बजाय मजीद कमजोर कर देगा। सही, बिल्कुल। अली गौर बलोच साहब, फवाद चौधरी साहब ने आज बड़ी दिलचस्प बात की इसी वीडियोस ऑडियोज के हवाले से, ये जरा सुन लें, फिर उस पर आपका कमेंट चाहूंगा मैं। जब वो कहते हैं कि जब भी नवाज शरीफ और मरियम नवाज के केसेस सामने आते हैं तो इस किस्म की चीजें सामने निकलना शुरू हो जाती हैं। जब भी नवाज शरीफ और मरियम नवाज के मुकदमात चलना शुरू होते हैं अदालतों में, तो कभी कोई लीक आ जाती है, कभी वीडियो आ जाती है, कभी कुछ आ जाता है, कभी कुछ आ जाता है, नहीं आती तो वो रसीदें नहीं आती जिसका पूरी कौम को इंतजार है। जी अली गौहर बलोच साहब, एक तो वो जो अहमद हसन राना साहब जो राना शमीम साहब के साहबजादे हैं उस पे और इस पर दोनों पे कमेंट कर दें। देखिए, मैं ये गुजारिश कर रहा हूँ कि जो वीडियो अभी आई है ये तो ऑलरेडी मतलब है कि वो नूरानी साहब जिन्होंने मतलब है कि ये भेजी है, वो उन्होंने साथ एक बड़े क्रेडिबल इदारे के से फॉरेंसिक करवा के भेजी है, और ये तो इसमें तो कोई दूसरी राय ही नहीं है। और वो मतलब है कि इतना क्रेडिबल इदारा है कि वो सिर्फ अमेरिका या उधर यूरोप के हद तक नहीं, पूरी दुनिया में मतलब है उसकी क्रेडिबिलिटी का मतलब है कि वो एक नाम है उसकी क्रेडिबिलिटी में। तो दूसरी गुजारिश ये है कि ये सिलसिला देखे ना, जो मैं आपको रेफरेंस दे रहा था ख्वाजा साद रफीक साहब के केस का, जब उनकी बेल हुई थी तो उसमें एक नैब के बारे में भी जजमेंट दी गई थी कि ये पॉलिटिकल इंजीनियरिंग का इदारा है, ये पार्टियां तोड़ने और बनाने के लिए बनाया गया इदारा है, ये इससे लोगों की वफादारियां तब्दील की जाती हैं।
تو اسی سے پولیٹیکل انجینئرنگ کیا ہے کہ مطلب ہے دھرنے کروانا, جھوٹے مقدمات میں جو جینون لیڈرشپ ہے ان کو سزائیں دلوانا. پھر آپ نے جسٹس نثار صاحب کا دیکھا ہے کہ وہ تو مطلب ہے فنڈ ریزنگ کے کیس میں وہ پی ٹی آئی کے لوگوں کے ساتھ ان کی تصویریں, ان کی ویڈیوز یو کے میں جب وہ چیف جسٹس تھے تو پی ٹی آئی کے سرکردہ لوگ ان کے گھر میں جا کر ان کو ملتے تھے اور ان کی تصاویر ہوتی تھی ان کے ساتھ اور میٹنگ ہوتی تھی. تو وہ تو بالکل ایک فریق بن کے چلے, اور اس میں تو کوئی مطلب ہے کہ یہ پوری قوم جانتی ہے. اور جو وہ مطلب ہے کہ بیان حلفی آیا ہے ان کا, مجھے یہ بتائیں کہ اس بیان حلفی کے ساتھ ساتھ ان کو کیوں نہیں بلایا گیا کہ جو مطلب ہے چیف جسٹس آف پاکستان ریٹائرڈ ہیں ان کو بھی بلانا چاہیے تھا. لیکن علی گور بلوچ صاحب وہ تو فیکچولی غلط ہے, فیکچولی غلط ہے. جن آنریبل جج صاحب کا نام لیا گیا ہے وہ تو اس بینچ پر اس وقت تھے ہی نہیں, اور اب وہ کیس سن رہے ہیں, تو وہ تو فیکچولی غلط ہے. دیکھیں سٹیٹمنٹ, اور ان کے صاحبزادے فرما رہے ہیں کہ ان کو صدر بنانا تھا میاں نواز شریف صاحب نے. نثار صاحب اس وقت چیف جسٹس آف پاکستان تھے اور یہ سارا کچھ انہوں نے کیا, اور پھر جس طرح سے وہ فون پہ آرڈر دے رہے ہیں وہ پوری پاکستان اور سے ہٹ کے پوری دنیا نے اب سنا ہے. تو اگر دیکھیں اسی طرح سے پارٹیاں توڑی اور بنائی جاتی رہیں گی, جھوٹے مقدمات میں سزائیں ہوتی رہیں گی, اسی طرح کہ مجھے یہ بتائیں کہ جسٹس جج جو ارشد ملک تھے ان کی بھی ویڈیو آئی تھی. پھر اس کے بعد ان کو تو نوکری سے برخاست کر دیا گیا, ایکشن لے, لیکن جن مقدمات میں انہوں نے سزا سنائی تھی ان مقدمات کے فیصلے کیوں نہیں. ارشد ملک صاحب تو آپ کے میاں نواز شریف صاحب کے صاحبزادے کے ساتھ جا کر بیٹھے ہوئے تھے سعودی عرب میں, اور وہاں پہ ہی سارا کوئی لین دین ڈیل طے ہو رہی تھی, اور اس کے بعد پھر یہ جو آئی ہے ویڈیو ان کی لیک کی گئی. جس وقت مجھے یہ بتائیں کہ جس وقت جسٹس صدیقی صاحب نے, شوکت صاحب نے وہ بیان دیا تھا, ان کی ویڈیو کس کے ساتھ آئی تھی؟ انہوں نے تو مطلب ہے کہ فلور کے اوپر آ کر تمام وکلا میں اور پورے پاکستان کے سامنے بیان دیے تھے, اور جو ان کو ہدایات ملتی تھی اور جو انہوں نے دیکھا تھا وہ انہوں نے مطلب ہے کہ پورا انہوں نے پوری قوم کو بتایا. پھر اس کے اوپر کوئی ایکشن ہوا, اس کا رزلٹ یہ نکلا کہ ان کو نوکری سے برخاست کر دیا گیا. آپ نے دیکھا کہ جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کے خلاف پریزیڈنٹ نے ریفرنس فائل کیا, اور وہ بھی ایک وکٹمائزیشن تھی, اور اس کے بعد پورے آپ نے دیکھا کہ تمام پورے بینچ کا فیصلہ ان کے حق میں آیا. اس کے بعد پریزیڈنٹ کو تو مستعفی ہو جانا چاہیے تھا. تو یہ کوئی ایک تو نہیں نا, مطلب یہ تو اچھا آپ اس طرف نہیں آ رہے کہ رانا شمیم صاحب سے وعدہ کیا گیا تھا کہ ان کو صدر بنائیں گے میاں نواز شریف صاحب؟ دیکھیں کوئی اس قسم کا وعدہ نہ ہم نے سنا ہے, نہ کوئی چیز, ان کے صاحبزادے کہہ رہے ہیں, نہ کوئی اس سے. آپ مجھے بتائیں کہ کیا انہوں نے بیان دیا کہ ان سے کوئی اس قسم کا وعدہ کیا گیا تھا؟ نہیں تو ان کے صاحبزادے کہہ رہے ہیں. کوئی یہ دیکھیں, یہ تو وہ مریم نواز صاحبہ کی ہم ساری بات مان لیتے ہیں کیونکہ وہ میاں نواز شریف صاحب کی صاحبزادی ہیں, تو رانا شمیم صاحب کے صاحبزادے کی بات ہم کیوں نہ مانیں؟ دیکھیں بات یہ ہے کہ اس قسم کے کوئی وعدے وحید نہیں کیے گئے. یہ تو ایک جج صاحب نے جو ہے وہ اپنا بیان دیا ہے اور اس پر وہ قائم ہے, اور دوسرے جج صاحب کے بارے میں دیا ہے. اس میں کوئی پولیٹیکلی پوائنٹ سکورنگ کی تو ضرورت نہیں ہے, اور ہماری پارٹی کسی سے کوئی وعدے اس قسم کے نہیں کرتے. ایک پولیٹیکل پارٹی ہے, اور دیکھیں ہماری پارٹی سے جو پہلے وہ مرحوم ہمارے پریزیڈنٹ تھے وہ مطلب ایک شریف آدمی تھے, ان کا بھی جوڈیشری کے ساتھ کوئی تعلق نہیں تھا. بالکل صحیح, یہ مطلب ہے کہ باتیں اس طرح کی جاتی ہیں. ان کے صاحبزادے یا ایون جو جج صاحب نے بھی بیان دیا ہے وہ کو بیان ہم نے نہیں دلوایا, یہ ان کے اپنے ضمیر کی آواز ہے, وہ اس پر قائم ہے, اور وہ بالکل میں چاہوں گا ذرا میں چاہتا ہوں کہ قادر مندوخیل صاحب سے بھی ذرا پوائنٹ آف ویو لے لیا جائے. یہ فواد چوئی صاحب نے جو بات کی قادر مندوخیل صاحب کے, جناب جب بھی کوئی کیس بنتا ہے تو یہ ایک یقیناً آپ کا اس پارٹی سے تعلق تو نہیں ہے, لیکن ایسا ہول جس طرح راجہ عامر عباس صاحب نے بھی بریک میں کہا کہ اب یہ کس طرف جا رہی ہے ہماری سیاست کہ ہم اس قسم کی آڈیوز اور ویڈیوز اور غلط سٹیٹمنٹ آف اوتھس کو سامنے لا کر سیاست کرنا چاہ رہے ہیں. پیپلز پارٹی نے تو شاید کبھی اس چیز کو اتنا اپریشیٹ نہیں کیا. دیکھیے ہم نے اپریشیٹ نہیں کیا, مگر آپ یہاں ٹی وی بیٹھ کے کیسے کہہ سکتے ہو کہ غلط ہوتا ہے؟ وہ ایک بگ چینج ہے, اور وہ ایک یونیورسٹی کے وہ اپنے ٹائم میں ابھی 26 تاریخ میں 2 دن باقی ہے, آپ اس کے بعد آپ کہہ سکتے ہیں کہ وہ غلط کیا. ایک بات
दूसरी बात, आपने काशिफ अब्बासी की उसकी बेटे की गुफ्तगू की बात की है। जब एक आदमी सवाल है कि आपकी बात को वो सदर पाकिस्तान बनाएगा, अपने ने जवाब में ये नहीं किया कि हमारे साथ वादा है, कि उसने ये कहा कि क्यों नहीं बन सकते हैं, वो भी एक सियासी वर्कर है, बना सकते हैं। नंबर 2 बात। नंबर 3 बात, अली गौहर बलोच साहब ने अरशद मलिक की वीडियो की बात की है। अरशद मलिक की वीडियो के बाद अरशद मलिक को टर्मिनेट करना, तो इस बात की तो सबूत है ये कि उसने मुका किए। अब मुका अगर किए तो उसका फैसला एक सजा एक आदमी को क्यों, तो सजा तो दोनों को मिलनी चाहिए, ठीक है, उसको भी छोड़ दिया है। मौजूदा सूरत-ए-हाल है, मैं अली गौहर बलोच की बात पढ़ता हूँ तो बड़ा गवर्नमेंट की तर्जमान करा देखा जाएगा असली की जाए। और फिर मैं ये भी कहना चाह रहा हूँ, बेशक कानून की तालिब इल्म, मैं कल से जो टीवी न्यूज देख रहा हूँ, ताकि निसार साहब कहीं भी ये नहीं कहते कि मैं कार्रवाई करूंगा, जरा मेरे खिलाफ तो कोई वीडियो देखो मैं करता क्या उसके साथ। कहा है कि उन्होंने इनकार किया है। अब्दुल कादिर मंदोखेल साहब, माजरत से आपकी आवाज थोड़ी सी सही नहीं आ रही है, तो मुझे कहा जा रहा है कि ब्रेक की तरफ भी जाएं, लेकिन मैं ये बताता चलूं कि ऑनरेबल जस्टिस साकिब निसार साहब ने ये कहा है कि ये सब जो है गलत किया जा रहा है और ये मुख्तलिफ जो है मौके पर तकारीर जो है उनके खाकर जोड़ा गया है। अब टेक्नोलॉजी क्या नहीं कर सकती, इस पर भी मजीद बात करेंगे ब्रेक के बाद। वेलकम बैक। कादिर मंदोखेल साहब, अब आप मुझे बताएं कि क्या इस किस्म की चीजें जो ज़ेरे समाअत केसेस होते हैं उस पर असरअंदाज की होने के लिए ये टाइमिंग जो है उसके लिए ये इस्तेमाल होती हैं चीजें? मुझसे बात कर रहे हैं? जी कादिर मंदोखेल साहब, आपसे पूछना चाह रहा हूं। ये दोबारा रिपीट कर ले, बीच में दूसरा कॉल था। मैं ये कह रहा हूं कि ये इस किस्म की लीक्स जो आती हैं ये क्या केसेस पर असरअंदाज होने के लिए इस्तेमाल की जाती हैं, और क्या इनका सद्देबाब कैसे हो सकता है? देखिए, वो कहते हैं ना कि जहां धुआं उठता है वहां कुछ न कुछ असरात होते हैं, तो ऐसे लीक्स होती क्यों है? मैं ब्रेक से पहले आप सवाल कर रहे थे, जो गालिबन आवाज नहीं आ रही थी, अरशद मलिक साहब की वीडियो के बाद उस मुकदमे की क्या हैसियत रह गई जब आपने एक जज को सजा दे दी है मगर उस जज के फैसले को आपने बरकरार रखा। नंबर 2 बात मैं ये कहना चाह रहा हूँ, जो मौजूदा सूरत-ए-हाल है बड़ी आसान सी है। अली गौहर बलोच साहब बता रहे हम फॉरेंसिक करा के लाए, चलो उनकी फॉरेंसिक को एक तरफ फेंक दिया, आप अपनी लेबोरेटरी से करा दे फॉरेंसिक। अगर फॉरेंसिक से साबित होता है कि ऐसे कोई गुफ्तगू हुई है तब उस मुकदमे की हैसियत क्या रहती है, और अगर फॉरेंसिक से साबित नहीं होती है तो जालसाजी का मुकदमा मुस्लिम लीग नून के रहनुमाओं के खिलाफ दर्ज किया जाए। बड़ा आसान सा सवाल है, और पाकिस्तान में यह हमेशा के लिए बाबंद हो जाए कि इस टाइप की वीडियो आती है, क्यों आती है तो फिर वो गुमनाम क्यों हो जाती है। और फिर वो एक वीडियो नेब की चेयरमैन की भी आई थी, उसकी भी फॉरेंसिक होना चाहिए, उसमें खामोशी क्यों चाह गई है। आज वो बड़े भड़के मार रहे हैं, मेरे पास बड़े बड़े सबूत है, भाई हमारे पास भी सबूत है आपकी वीडियो की, उस पर आप क्यों खामोश हो गए? तो ये जो पाकिस्तान में जो वीडियो का कल्चर है इसको खत्म होना चाहिए, एक ही मर्तबा, चाहे असली हो या जाली हो। लेकिन अगर इसी तरह चलता रहेगा तो इस तरह ये भी चलता रहेगा, कोई मुकदमे में जाएगा, गरीब आदमी तो फंसता रहेगा, अमीर आदमी तो निकल आएगा। अमीर आदमी निकल आएगा, बिल्कुल। अली गौहर बलोच साहब, क्विकली, क्या सद्देबाब क्या है इसका? जी सर, सद्देबाब क्या है इन सब चीजों का? देखें, असल चीज तो ये है कि जिस तरह से आपको पता है कि जितनी भी पॉलिटिकल पार्टीज हैं ऑपोजिशन की, वो इस वक्त वो आइन और कानून की मतलब है कि बहाली के ऊपर काम कर रही हैं और एक जद्दोजहद कर रही हैं और एक प्रोसेस में आपने देखा कि अभी कादिर मंदोखेल साहब भी इस चीज के गवाह हैं, बल्कि इनको तो सस्पेंड भी किया स्पीकर ने। जब आपके असेंबली के फ्लोर के ऊपर कवानीन जो हैं वो बिल्डोज किए जाएंगे, असेंबली के प्रोसीजर को जो है वो बिल्डोज किया जाएगा,
پھر اس کے بعد جب حق اور سچ کی آواز کو دبایا جائے گا, جب اگلے الیکشن چرانے کی پلاننگ کے لیے ای وی ایم لایا جائے گا, جب آر ٹی ایس سسٹم کے ذریعے پارٹیاں بنائی جائیں گی, تو پھر پاکستان اسی طرح سے سیاسی انتشار اور معاشی بدحالی کا شکار ہوگا جس طرح سے آج ہم دو چار ہیں. بالکل صحیح, بالکل صحیح. ان تمام چیزوں کے اوپر تمام جتنے بھی سٹیک ہولڈرز ہیں ان کو متحد ہونے کی ضرورت ہے. وہ مقتدر حلقے جو ان چیزوں کے اوپر اثر انداز ہوتے ہیں ان کا راستہ روکنے کی ضرورت ہے, اور ان کو بھی یہ بات سمجھانے کی ضرورت ہے کہ یہ آپ پہلے ہم سکوت ڈھاکہ جیسا واقعہ ایک دیکھ چکے ہیں, اب یہ تو خیر بہت ایک صرف ایک ادارے یا شخصیات کے اوپر چلیں. بالکل, میں چاہوں گا راجہ عامر عباس صاحب ذرا کنکلوڈ کر دیں. سدیب آپ کیسے ہو سکتا ہے ان چیزوں کا, اور یہ کیا اثر انداز ہوتی ہیں یہ ساری چیزیں؟ دیکھیے ان تمام چیزوں کے دو پہلو ہیں. ایک تو سیاسی پہلو ہے کہ آپ نے اپنی سیاست چمکانے کے لیے, جو کہ میں سمجھتا ہوں کہ ایک نہایت ہی بلو دی بیلٹ اب جا رہی ہے سیاست کے اس قسم کی ویڈیوز پہ. ہمیں یاد ہے کہ ہمارے اسٹوڈنٹ دور میں نظریات ہوتے تھے پارٹیز کے, وہ ایک فلسفہ ایک نظریہ اس کو لے کے چلتے تھے, لیکن اب اس کو آپٹکس اور پولیٹکس کے لیے یوز ہو رہا ہے. دوسرا پہلو ہے قانونی پہلو. ہم دیکھتے ہیں کہ چیف جسٹس کوسا صاحب نے جب لیا تھا تب سے لے کے اب تک اس کا لٹمس ٹیسٹ یہی ہے کہ یہ تمام چیزیں جو سی ہیں, اگر اتنا وہ کہا جا رہا ہے کہ نون کی طرف سے کہ ہمارے خلاف یہ تمام چیزیں ایک سوچی سمجھی سازش کے تحت اور کسی کے کہنے پہ کی گئیں, تو دیر فرسٹ جاب از کہ ان کی اپیلز پینڈنگ ہیں. یہ ان تمام ویڈیوز کو وہ مریم بی بی نے جو لائے تھے وہاں سے لے کے اب تک عدالت میں لے جائیں, کہیں کہ جی یہ وہ بیسٹ پیس آف ایویڈنس ہے جس سے ہم ثابت کریں گے کہ یہ تمام کیسز جو ان سے ہیں یہ وکٹمائزیشن ہے. لیکن اس کو عدالت کرمنل کیس میں خود سے کوئی گواہ نہیں بلائے گی, ان کو اپنے ڈیفنس میں یہ پیش کرنی پڑیں گی. اور اگر جینوئن ہے تو عدالت ان کو, میرے خیال میں عدالت کو چاہیے اونس ایگریو پارٹی جس کے جو سمجھتی ہے کہ ہمارے ساتھ زیادتی ہو رہی ہے اس کو لے کے جانی چاہیے. بالکل وہاں لے کے جائیں, اور اگر یہ جینوئن ثابت ہو جاتی ہیں اس میں ایویڈنس میں تو فوراً سے پیشتر ان کو اکوٹل ہونا چاہیے. اور اگر یہ نہیں ہوتی تو پھر کورٹ میں فیبریکیٹڈ اور فورجڈ ایویڈنس پیش کرنے کی سزا علیحدہ سے ان کو دینی چاہیے کہ جناب آپ نے یہ فورجری عدالت کے ساتھ کرنے کی کوشش کیا ہے, ایک فالس ایویڈنس لے کے آئے ہیں. تو پھر یہ چیزیں, اور خاص کر میں دوسری بات کہوں گا کہ جو اب اسلام آباد ہائی کورٹ نے اس ایفیڈیوٹ کا نوٹس لیا ہے کانٹیمپٹ کا, اس کو بھی کسی منطقی انجام تک ضرور پہنچنا چاہیے. بھلے سے اس میں یہ ثاقب نثار کی بھی ویڈیو چلی جائے اور اس میں بلا لیا جائے کہ جناب ٹھیک ہے ثاقب صاحب آپ کیا کہتے ہیں, انہوں نے تو ڈینائی کر دیا, اور وہ نورانی صاحب کو بھی بلائیں کہ جناب یہ آپ نے یہ آڈیوز لیک کی ہیں. تو اٹس ٹائم کہ اب عدالت کو کیونکہ ہم نے دیکھا کہ اب عدالت کہہ دی ہے کہ یہ نہ صرف ایک جج کیا پوری عدلیہ پہ الزامات کا ایک سلسلہ شروع ہے. اسے ختم کرنے کا بیسٹ یہی ہے کہ دودھ کا دودھ پانی کیا جائے اور ان چیزوں کو پرکھا جائے قانونی حیثیت میں. بالکل, بہت بہت شکریہ راجہ عامر عباس, مندوخیل صاحب اور علی گوہر بلوچ صاحب. ناظرین سوالات تو بہت سارے ہیں, لیکن اب ہمیں یہ دیکھنا ہے کہ عدلیہ اپنے وقار کو کیسے بچاتی ہے, اور ان چیزوں کو, یہ تمام جو چیزیں آئی ہیں ان کو لاجیکل اینڈ تک پہنچنا چاہیے تاکہ ہم بھی دیکھیں کون سچ اور کون جھوٹ بول رہا ہے. اب تک کے لیے اتنا ہی, اجازت دیجیے, اللہ حافظ.